औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेट्रो वन न्यूज़ की नशरियात जहाँ जहाँ देखी जा रही है, तमाम ही देखने वाले नाज़रीन को डॉक्टर सादिया मोइन की तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और हमारे तमाम नाज़रीन का बहुत शुक्रिया जो हमारे प्रोग्राम को देखते हैं, पसंद करते हैं और जानते हैं अपने मसाइल का हल। नाज़रीन, मेट्रो वन न्यूज़ ने हमेशा से ये कोशिश की है कि आपके लिए अच्छे और इस्लाही प्रोग्राम तरतीब दें। इसी मुनासबत से ये प्रोग्राम रहनुमाई तरतीब दिया है। हम आपके पसंदीदा प्रोग्राम रहनुमाई में आपके साथ हैं। हम हर पीर और जुमेरात दोपहर 2 बजे से 3 बजे तक आपके साथ लाइव होते हैं। आप हमें कॉल करते हैं, जानते हैं अपने मसाइल का हल। आपके मसाइल तिब्बी हो, माशी हो, माशरती हो या रूहानी, इनका हल हम बताते हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में और बुजुर्गान दीन के अक़वाल के मुताबिक। नाज़रीन, ये रहनुमाई क्या है जो मिलती है हमें अल्लाह के कलाम इलाही से। अगर हम अरबी के साथ तर्जुमा और तफसीर भी पढ़ते हैं तो यह हमारे लिए मज़ीद रहनुमाई का बाइस बनता है। इसके साथ अहादीस मुबारका और बुजुर्गान दीन के अक़वाल से हमें रहनुमाई मिलती है और आपको और हमको रहनुमाई मिलती है हमारे इस पसंदीदा प्रोग्राम रहनुमाई से। आपके मसाइल तिब्बी हो, माशी हो, माशरती हो या रूहानी, इनकी फ़िक्री और ईमानी रहनुमाई देने के लिए जो रूहानी शख्सियत हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं, आप उन्हें हमारे साथ हर प्रोग्राम में देखते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शेख मुबश्शिर आलम साहब। उनको खुशामदीद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है डॉक्टर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। डॉक्टर सादिया, आप खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक ठाक। नाज़रीन, हम डॉक्टर शेख मुबश्शिर आलम चूँकि रूहानी स्कॉलर हैं, आलमी शोहरत याफ्ता हैं, पाकिस्तान से बाहर और पाकिस्तान में तमाम लोग बहुत अच्छी तरह उन्हें जानते हैं और अपने मसाइल के हल के लिए कॉल करते हैं। इसीलिए आप भी रहनुमाई ऑफिस पे कॉल कीजिए और जानिए अपने मसाइल का हल और साथ में मुंतखब करवाइए अपने नाम के राज के मुताबिक नगीनें। तमाम नंबर्स हमारी स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं। मैं एक बार आपको पढ़ के भी सुना देती हूँ। 0346 955566, 0301 235 9922, 0213 483 4242, 0213 483 4243। जवाबी लिफाफे के साथ आप हमें ख़त लिख सकते हैं PO बॉक्स नंबर 11121 पर। डॉक्टर साहब से वक्त मुलाकात है दोपहर 2 बजे से शाम 6 बजे तक, हफ्ते से लेकर जुमेरात तक। हमारी स्काइप की ID है शेख 9036, फेसबुक की ID है रहनुमाई मेट्रो वन और ट्विटर की ID है डॉक्टर SM मुबश्शिर। ईमेल एड्रेस है हमारा रूहानी वेलफेयर ट्रस्ट @yahoo.com और रूहानी TV मिलेगा आपको यूट्यूब पे। इसके साथ इंस्टाग्राम की ID है शेख मुबश्शिर आलम। ये तमाम स्मॉल लेटर्स हैं। इसके साथ साथ कराची और हैदराबाद के ऑफिस के एड्रेस भी आपको बताती चलो। कराची का पता है A26 ब्लॉक 3, दोपहर 2 बजे से शाम 6 बजे तक, मेन गुलशन चौरंगी, गुलशन इकबाल, कराची। हैदराबाद का एड्रेस है हैदराबाद लतीफ़ाबाद नंबर 7, मुत्तसिल आखान लेबॉर्ट्री, सुबह 10 बजे से जब तक तमाम मरीज़ों को देख नहीं लेते। आप बाकायदा आगाज़ करते हैं अपने प्रोग्राम का और चलते हैं डॉक्टर साहब की तरफ। उनके पास रखी है सबसे पहले एक रूहानी तस्वीर स्टैंड में। इसकी जो अफादियत है, ये किन किन मकासद के लिए डॉक्टर साहब इस्तेमाल की जाती है और इस्तेमाल के बाद भी इसको अपने साथ रखा जा सकता है, क्या किया जाता है, ये बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोग अपने माशी, माशरती, रूहानी मसाइल के हवाले से मुख्तलिफ जगहों पर जाकर परेशान होते थे। जी जी। और हर जगह पर जहाँ सही लोग काम करने वाले हैं वहाँ फेक कामलीन भी हैं। तो उनके हाथों लुट जाते थे, परेशान होते थे। तो हमने फिर अपने बुजुर्गों की इजाज़त से जी जी जो ख़ास वज़ाइफ होते हैं, ख़ास, बिल्कुल ख़ास, अच्छा, जो इसमें बामवक्कल होते हैं, यानी कि आपके नाम की रास के मुताबिक जो मवक्किल निकलते हैं, उनके बाकायदा हमने जो वज़ाइफ बनाए, जी जी, जिसमें अल्लाह तबारक तआला के इस्म मुबारक हैं, कुरान पाक के हुरूफ हैं, जी, उनको मिलाते हुए मवक्किलात जो उसके बनते हैं, उनको नाम और वालदा के नाम के साथ उन लोगों के लिए जो दर दर जाकर परेशान हो चुके हैं और यानी कि वो बददिल हो गए। जी जी। एक शख्स एक मसले के लिए जब कई जगहों पे जाता है ना और उसका मसला हल नहीं हो पा रहा होता, तो वो फिर बददिल होकर घर में बैठ जाता है, बिल्कुल मायूसी का शिकार हो जी जाता जी है। जी। फिर हमने उनके लिए, उन अफराद के लिए इसमें बामवक्किल रूहानी तस्बीह का इजरा किया। सही। और ये सिर्फ ये नहीं कि आपका एक मकसद था, आपने पढ़ी, वज़ीफ़ा पढ़ा, हमसे ये तस्बीह हासिल की और वो मसला अल्लाह ताला ने हल कर दिया तो आपने छोड़ दी, नहीं। अच्छा। इसको रूटीन में रखने से कोई मसला नहीं रहता, कोई परेशानी नहीं रहती, कोई उलझन नहीं रहती। बिल्कुल सही। इसको कंटिन्यू पढ़े, यानी हर मसले के लिए ले लें अल्लाह का कलाम। सही सही, बिल्कुल। और किसी के हक में भी दुआ करनी है तो आप पढ़े, जरूरी नहीं अपनी जात के लिए करें। सही। देख रहे हैं कि कोई आपका दोस्त किसी मामले में परेशान है, आप उसके लिए पढ़ना शुरू कर दें, सही, उसको फायदा हो जाएगा।
گھر میں کوئی بیمار ہے اس کے لیے پڑھنا شروع کر دیں, اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے گا. خاندان میں کسی کی شادی نہیں ہو رہی اور اس کے گھر والے پریشان ہیں, آپ اس کا نام لے کر اللہ سے دعا کریں اور یہ اس میں باموکل تسبیح پڑھیں. بالکل صحیح. تو ہمارے پاس تو ایسی لاتعداد کالز موجود ہیں جنہوں نے روحانی تسبیح لی, کسی نے 5 سال پہلے لی, کسی نے 4 سال, کسی نے 6 سال پہلے لی, اور کہا کہ ہم نے جس مقصد کے لیے پڑھا اللہ تعالیٰ نے مسئلہ حل کر دیا. ماشاءاللہ. تو فیک عاملین سے بچنے کے لیے اتنا بڑا جہاد ہے کہ آپ خود پڑھیں گھر میں, سب سے اللہ کا کلام ہے, نماز پنجگانہ قائم کریں, یہ جو اس میں باموکل تسبیح ہے, اس کے ساتھ وظیفہ ہے, صحیح, وہ پڑھیں تو آپ کو فیک عاملین کی کسی عامل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں, پاکھنڈی باباؤں کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں, بالکل صحیح. آپ خود پڑھیں. اس سے اچھا ٹرانسپیرنٹ کام اور کیا ہوگا صحیح بات. کہ آپ اپنے رب کو خود راضی کریں, آپ باباؤں کے چکر کو چھوڑیں. بہت سارے بابا مارکیٹ میں بیٹھے ہیں, صحیح بات. کوئی پنجے والے بابا ہیں, کوئی پتنی مرغے والے بابا ہیں, تو کوئی کڑے والے بابا ہیں, تو پتنی ہما شما بابا بیٹھے ہیں. جی جی بالکل. آپ کیوں جا رہے ہیں بھائی؟ قرآن پاک گھر میں موجود ہے اور شارٹ کر کے بالکل ہم نے یہ بنا دیا وظیفہ, آپ اس وظیفے کو پڑھیں, صحیح. اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا. جہاں سینکڑوں افراد کو فائدہ پہنچا ہے روحانی ویلفیئر سے, آپ کو ہی پہنچے گا. بس آئیں, اتنی زحمت کریں کہ آپ تشریف لائیں روحانی ویلفیئر پر, اپنے نام, والدہ کا نام بتائیں, ٹیلی فون نمبر بتائیں, اور اس کے بعد یہ روحانی تسبیح لے جائیں. ویسے ڈاکٹر صاحب ایک اویئرنیس میسج آپ کی طرف سے ایسا میں چاہتی ہوں آپ عوام کو دیں کہ وہ ان کو یہ آئیڈیا ہو کہ یہ فیک عاملین ہے اور یہ واقعی میں روحانی بزرگ ہیں, وہ یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ میں آپ کو بتا دوں, ڈاکٹر کا بورڈ لگا ہوا ہے, ہاں جی بالکل. ہر شخص جا کے ان کی صنعت تو نہیں دیکھتا, نہیں بالکل نہیں, ایسے ہی ہے. ڈاکٹر کا نام پڑھا چلے گئے, چلے گا. تو آپ کے پاس, عام انسان کے پاس وہ کسوٹی نہیں ہے اچھا, کہ فیک عاملین کو, ہاں روحانی شخصیات جو ہوتے ہیں وہ پکڑ لیتے ان ہیں, کے درد تو الگ ہی ہیں. وہ پکڑ لیتے ہیں. اچھا, ہاں دیکھیں پہلے جو ہے نا, جتنا بھی وہ بناوٹی ہوگا, جتنا بھی اس نے اپنے آپ کا لبادہ اوڑھا ہوا ہے, لیکن وہ پکڑائی میں آ جاتا ہے. نالج وہ نہیں ہوگی اس کی اتنی. دیکھیں اب یہ تسبیح ہے, اس تسبیح کی جناب کاپی کی گئی, بالکل. ہماری کراچی میں کاپی ہوئی, اچھا, کاپی کر کے لوگوں نے دینی شروع کر دی, دکانداروں نے, اچھا, خاص کر سناروں نے, سناروں نے, ہاں یہ دینی شروع کر دی, کیونکہ بڑے مشہور بہت ہو گئے نا روحانی تسبیح. اچھا اچھا, نہ صرف پاکستان میں بلکہ بیرون ملک اس کی بڑی ڈیمانڈ ہے. صحیح صحیح, ہر آدمی کہتا ہے کہ جی ہمیں پارسل کر دیں, صحیح. ہمارا یہ ایڈریس سے پارسل کر دیں. تو ہمیں اس کو بنانے میں بڑی جو ہے نا بھی کوانٹٹی ہے, تو بنانے میں اس کو, اس کی پروڈکشن میں ہمیں پریشانیاں ہو رہی ہیں. تو اب اس کی جب کاپی ہوئی تو تسبیح تو مل گئی, اب لوگ بول رہے ہیں وظیفہ دو, بالکل تو وظیفہ کہاں سے دیں گے وہ, بالکل ان کو وظائف کا پتہ ہی نہیں ہے. بالکل صحیح, ایسی ہے. تو فیک عامل یا فیک کوئی بھی چیز یہاں سے پکڑی جاتی ہے. بالکل صحیح. اسی طریقے سے ہمارے جو نقوش ہیں ان کی فوٹو کاپی لوگوں نے دینی شروع کر دی, کاپیاں کرا لی, کاپی دینی شروع کر دی. لیکن وہ پاور تو نہیں ہو کہاں سے ہو سکتی. سکتا؟ صحیح بات. تو یہ نہیں ہو سکتا. کالر ہے ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے, آئی تھنک لائن ڈراپ ہو گئی ہے ان کی. جی ابھی نہیں ہے کالر, لائن ڈراپ ہو گئی. تو فیک عاملین سے بچیے. اسی طریقے سے جب اپنا آپ جسمانی علاج کراتے ہیں کسی بھی بیماری کا, تو کیمیکل سے بچیے, کیمیکل سے, نیچرل کی طرف آئیے. پوری دنیا ریسرچ کر رہی ہے اس وقت, اور وہ لوگ آ گئے ہربس کی طرف آ گئے. بالکل. طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اصول کے مطابق ادویات بنتی ہیں اس کی طرف آ گئے ہیں. اور ہم یہی کہتے ہیں کہ آپ بہتر یہ کہ خود استخارہ کریں. صحیح بات. اور اگر نہیں کر سکتے تو پھر کسی علم رکھنے والے کے پاس, یہاں آپ کی کوشش دیکھی جائے گی کہ آپ ڈھونڈتے کس طرح ہیں. صحیح. ویسے ڈاکٹر صاحب جیسے علم رکھنے والے بزرگ ہوتے ہیں, تو جو فیک عاملین ہوتے ہیں وہ تو صرف شاید 1 یا 2 بات کر کے اندازہ کر لیتے ہیں کہ بندہ واقعی میں صحیح ہے یا نہیں. اپنا علم ان کا جو اتنا ہوتا ہے. بہت سارے واقعات ہماری زندگی ایسے ہیں کہ ہمارے سامنے بہت سارے آئے فیک عاملین, مختلف پروگرام میں ہمیں ملے فیک عاملین. لیکن یہ مخلوق خدا سے دھوکہ نہیں ہے. 5 سے 60 منٹ میں وہ بھاگ گئے, ہمارے سامنے نہیں ٹھہرے. اچھا. ہاں بہت ساری کالز آتی ہیں ہمارا لائیو پروگرام دیکھ کر کہ ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے, دھمکیاں دیتے ہیں, تھریٹ کرتے ہیں, لیکن وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے اچھا, جب تک میرا رب نہیں چاہے. بالکل ایسی ہے. میرے رب کا ساتھ
मुबश्शिर आलम के साथ है, दुनिया की कोई ताकत हमें नहीं कुछ नहीं बिगाड़ सकता कोई, बिल्कुल ऐसी। मेरे बुजुर्गों की दुआएं, उनका हाथ मेरे सर पर है, तो कभी भी हमारे को वो पस्ती की तरफ नहीं ले जा सकते। सही। डॉक्टर साहब एक कॉलर है हमारे साथ, उनसे बात कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम आयशा। वालेकुम सलाम। जी जनाब, कहाँ से बात कर रही हैं? डॉक्टर साहब से क्या पूछना चाहती हैं, बात कीजिए। मैं कराची से बात कर रही हूँ और आयशा, मुझे अस्सलाम अपनी वालेकुम। सास के बारे में पूछना है। जी बिल्कुल पूछिए। आयशा अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आयशा, क्या क्या मालूम करना चाह रही हैं? मुझे ये पूछना है कि मेरी सास को जो है 3 महीने पहले बुखार आया था। सास का नाम बताइए। हसीन बानो। हसीन बानो की वालदा का नाम? बिस्मिल्लाह बेगम। ठीक है जी, मालूम बताइए, क्या मालूम कर रही हैं? जी उन्हें जो है ना 3 महीने पहले बुखार आया था, बहुत तेज, ठीक है। 103। तो वो मेडिसिन वगैरह ली थी उन्होंने करीबी क्लिनिक से। उसके बाद जब वो सुबह उठी बुखार तो उतर गया, लेकिन उनके पूरे जिस्म पे ददोड़े ददोड़े हो गए। रिएक्शन हो गया। तो वो अब वो बहुत इलाज कराया, लेकिन वो ददोड़े जा नहीं रहे। मेडिसिन खाती हैं तो खत्म हो जाते हैं, मेडिसिन रोकती हैं तो शुरू हो जाते हैं। अच्छा, कराची में रहती हैं? जी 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 कराची में रहती। जी बहुत शुक्रिया मेरी बहन आयशा। मैं आपकी सासू माँ के लिए दुआ करूँगा, हसीन बानो के लिए। अल्लाह ताला इनको सेहत कामला आजला अता फरमा दे। देखो, अगर हो सके तो एक मर्तबा हसीन बानो साहिबा को, सास भी तो माँ ही होती है ना, तो उनको लेकर आ जाइए रूहानी वेलफेयर पर। और आज से एक वजीफा बता रहा हूँ, ये वजीफा पढ़ना शुरू कर दीजिए। सूरह फातिहा 41 मरतबा, सूरह फातिहा 41 मरतबा, सूरह नास 33 मरतबा। अगर सुबह के वक्त आप सूरह फातिहा पढ़ लेंगे 41 टाइम, अव्वल आखिर 3 बार दुरूद शरीफ के साथ, तो शाम में आपको पढ़ना है सूरह नास, कुल आउज़ु बिरब्बिन नास। यानी कुरान पाक की सबसे पहली सूरा और कुरान पाक की सबसे आखिरी सूरा, माशाल्लाह। ठीक है ना, ये आपको पढ़नी है। और उन पे दम भी करना है और पानी दम करके पिलाना है। मुकम्मल इलाज के लिए आप रूहानी वेलफेयर पर इनको लेकर आइए। इंशाअल्लाह ताला इनको कुछ चीज़ें दी जाएंगी। 1 हफ्ते में आपको रिजल्ट सामने आ जाएगा। ये मुज़िर असरात होते हैं केमिकल वाली सही बात, अद्वियात के। बिल्कुल सही। अभी हम इस बात पे गुफ्तगू कर रहे थे, जी जी। कॉल भी आ गया आयशा की। तो कोई एक भी टैबलेट है तो उसका रिएक्शन जरूरी है, रिएक्शन जरूर है उसके अंदर। सही बात है। किसी न किसी ऑर्गन को खराब करेगी। सही। अब क्या वजूहात थी इनको रिएक्शन कर गया, बुखार की टैबलेट उन्होंने खाई। और देखें ना, हमारे कितना बड़ा अलमिया है कि परचून की दुकान पे अद्वियात मिल जाती हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है, सब हम जगह। दुबई जाते हैं, दुबई में हमारा ऑफिस है। मजाल है कि प्रिस्क्रिप्शन के बगैर मेडिकल स्टोर से भी कुछ कहीं मिल नहीं जाए। मिलती बाहर ऐसे। डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन होगी तो जनाब वाली वो मेडिकल स्टोर वाला देने का पाबंद है। यहाँ पान की दुकान के ऊपर, सिगरेट की दुकान के ऊपर टैबलेट्स मिल रही होती है। बिल्कुल ऐसे। डॉक्टर साहब एक कॉलर मौजूद है, हमारे साथ बात कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। ज़ैबुन्निसा या ज़ैतुन्निसा, आप अपना नाम पहले क्लियर कीजिए। ज़ैबुन्निसा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी जनाब, कहाँ से बात कर रही हैं? डॉक्टर साहब से क्या पूछना चाहती हैं, बात कीजिए। से बात कर रही हूँ मैं, काफी अच्छे से जो ना। जी जी बोलिए, आवाज आ रही है आपकी। जी ज़ैबुन्निसा। जी मेरी ना काफी अच्छे से। मेरी बहन बात कीजिए। जी मेरी ना काफी अच्छे से तबीयत खराब है और ना किसी भी दवा से आराम नहीं आता। ज़ैबुन्निसा, वालदा का नाम बताइए। बशीरा बीबी। बसीरा। जी बशीरा बीबी। बशीरा। और मुझे अपने शौहर के बारे में भी मालूमात करनी थी। अच्छा, शौहर का नाम बताइए। जी शौहर का नाम बताइए। शौहर का नाम मोहम्मद इदरीस। ठीक है। इनकी वालदा का नाम? इदरीस की वालदा का नाम बताइए। आपको हमारी आवाज आ रही है? लाइन ड्रॉप हो गई। चले जी ज़ैबुन्निसा, अल्लाह ताला आपको सेहत कामला अजलता फरमाए। आमीन।
اور دیکھیں میری بہن جب کال مل جائے نا اسٹوڈیو میں تو مکمل بات کر لیا کیجئے. ابھی آپ نے ایک بات کی پھر سوچنے بیٹھ گئی پھر دوسری بات کی. ہمارے پاس ٹائم کا دورانیہ بہت کم ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, یہ بڑا قیمتی وقت ہوتا ہے, اس میں ٹائم کو ضائع نہ کیا کیجئے. ویسے بھی ٹائم کو ضائع نہیں کرنا چاہیے. تو زیب النساء صاحبہ بہتر یہ ہے کہ آپ ان ٹیلی فون نمبرز پہ رابطہ قائم کر کے جو آپ کی ٹی وی اسکرین پر آ رہے ہیں ان پہ رابطہ قائم کیجئے. اپنے ہسبینڈ کے حوالے سے وہاں بات کر لیجئے, آپ کی صحت کے حوالے سے بھی وہاں لکھوا دیجئے, کیونکہ کیا پرابلم ہے آگے آپ سے بات کرنی تھی ہمیں لیکن بات نہیں ہو سکی. بہتر یہ ہوگا کہ آپ ان ٹیلی فون نمبر پہ رابطہ کر لیجئے جو آپ کی ٹی وی اسکرین پر آ رہے ہیں اور وہاں اپنا مسئلہ لکھوا دیجئے, ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ تعالی اس کا حل نکال جائے گا, اللہ کے کلام سے نکالیں گے, یا پھر اگر زیادہ بیماری ہوگی تو طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصول کے مطابق جو ہمارے پاس ادویات ہیں اس کے مطابق بتا دیں گے. ٹھیک ہے. ناظرین کرام, جو ڈاکٹر شیخ مبشر عالم آپ لوگوں کو کوئی بھی نسخہ یا دعا بتاتے ہیں وہ ضرور پڑھا کیجئے, لیکن اس کے لیے ایک بار ان کے روحانی آفس جا کے ضرور ملاقات کیا کیجئے, کیونکہ بزرگوں سے ملنا بھی باعث برکت ہوتا ہے. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم عروج. ہیلو عروج, پہلے ٹی وی کا والیوم بند کیجئے پھر بات کیجئے. وعلیکم السلام. جی میں کراچی سے عروج بات کر رہی ہوں. جی جی بولیں بولیں, ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں. عروج, جی مجھے اپنی والدہ کے لیے پوچھنا تھا. دیکھیں اپنے ٹی وی کا والیوم بند کر دیں برائے مہربانی. جی اپنے ٹی وی کا والیوم بند کریں پہلے. جی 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 بات کیجئے. جی مجھے اپنی والدہ صاحبہ کے لیے کروانا والدہ کا نام بتائیے. 5-6 منتھ ہو گئے, بہت زیادہ بیمار ہیں وہ. والدہ کا نام بتائیے. والدہ کا نام سمینہ. ٹھیک ہے, اور نانی کا نام؟ نانی کا نام نجمہ. کافی علاج بھی کروا رہے ہیں لیکن انہیں آرام نہیں آ رہا کہیں سے بھی. اچھا یہ بتائیے کہ یہ جو سمینہ صاحبہ آپ کی والدہ ہیں جی یہ نیند کی حالت میں ڈرتی اور چونکتی بھی تھی؟ نیند میں جی کا ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے والدہ کے اور ساتھ. یہ اب کا نہیں ہے, بہت پہلے کا ہے معاملہ؟ جی آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ چلیں جی بہتر ہے. بہت شکریہ میری بہن عروج, آپ نے والدہ محترمہ سمینہ کے لیے حوالے سے ہم سے معلوم کیا ہے, اور آپ کو ہم بتائیں کہ آپ کی والدہ عرصہ دراز سے اثرات کا شکار ہیں, گندے اثرات, بد اثرات. اللہ تعالیٰ ان کو بد اثرات سے محفوظ رکھے. سورہ فلق, سورہ ناس, آیت الکرسی, سورہ فلق, سورہ ناس, آیت الکرسی ہر ایک 7 مرتبہ پڑھنی ہے. بعد نماز فجر, بعد نماز عشاء. پانی پہ دم کر رہے ہیں, جو صبح پانی دم کریں وہ پورے دن پلائیں, اور جو رات میں پانی دم کریں وہ 1 گلاس کیجئے گا. بس رات میں 1 گلاس پانی ان کے لیے کافی رہے گا. جتنا جلد ممکن ہو سکے روحانی ویلفیئر پہ گھر کے کسی فرد کے ساتھ آئیے اور مکمل روحانی علاج کرائیے, انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہو جائے گا. انشاءاللہ. ناظرین ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں, فرحان, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم فرحان. السلام. جی فرحان, کہاں سے بات کر رہے ہیں, کیا پوچھنا ہے ڈاکٹر صاحب سے, بات کیجئے. میں کراچی سے بات کر رہا ہوں, فرحان بھر رہا ہوں. والد صاحب کے لیے بات کرنی ہے میرے کو. والد کا نام بتائیے فرحان. عبد المجید. عبد المجید صاحب کی عمر کتنی ہے؟ عمر کتنی ہے؟ 60 سال. ٹھیک ہے. اچھا عبد المجید صاحب کی عمر 60 سال ہے. ان کی والدہ کا نام, آپ کی دادی کا نام کیا ہے؟ رمضان و بیگم. ٹھیک ہے. کیا معلوم کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی کیا معلوم کرنا چاہ رہے ہیں؟ سر ان کی والد صاحب کی طبیعت صحیح نہیں ہے اور یورین کا ان کو بہت پرابلم ہے. بار بار یورین پاس ہو رہا ہے؟ جی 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 تھوڑا جی, وہ بیگ بھی لگا ہوا ہے اور جب بھی آپریشن بھی کروا لیا اس سے بھی مسئلہ. پروسٹیٹ گلینڈ جو ہے ان پہ ورم آ گئی ہے, اس کو آپریشن کرایا آپ نے؟ جی جی آپریشن کروا لیا, سب کچھ کروا لیا, مگر اس سے بھی فرق نہیں پڑا. ٹھیک ہے. پروگرام دیکھیے, اور کوئی ڈاکٹر دوائی بھی نہیں دے رہا. ٹھیک ہے. پروگرام دیکھیے اور آپ کو جواب دیتے ہیں. بہت شکریہ رہنمائی پروگرام میں آپ نے کال کر کے اپنے والد عبد المجید صاحب کے حوالے سے ہم سے معلوم کیا. اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. مولا پنجتن پاک کے صدقے میں ان کو جلد سے جلد صحتیابی مل جائے. اور دیکھیں اباو 40 ایئرس جو مرد حضرات ہوتے ہیں ان میں یہ بیماری ہو جاتی ہے.
प्रोस्टेट ग्लैंड जो होते हैं उस पे वर्म आ जाती है। मेरे भाई, ऑपरेशन कराने से पहले आप हमारे पास आ जाते तो हम आपको एक बहुत बेहतरीन टिप्स बता देते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आप यह प्रोग्राम देखिए और कोशिश कीजिए कि इनको आप हमारे पास लेकर आ जाइए अगर ये आ सकते हैं तो, वरना इनकी तमाम रिपोर्ट्स लेकर आप हमारे पास आइए, इनका मुकम्मल इलाज हो जाएगा और इस तकलीफ से ही है। और इनको सदका भी बताएंगे, अब्दुल मजीद साहब को सदका भी मैं बताऊंगा इंशाअल्लाह ताला, तो वो आप अपने हाथ से सदका कीजिएगा, ये बेहतर हो जाएंगे। ठीक है नाज़रीन, आपके और हमारे दरमियान एक छोटा सा ब्रेक है, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम आपके साथ मौजूद हैं आपके पसंदीदा प्रोग्राम रहनुमाई में। आप हमें कॉल कर रहे हैं, जान रहे हैं अपने मसाइल का। मैं अपने तमाम नाज़रीन को ये ज़रूर बताना चाहूँगी, जब भी आप हमें कॉल किया कीजिए तो मतलूबा बंदे का नाम, उसकी वालदा का नाम और मसला बता के थोड़ा रुक जाइए कीजिए, ताकि डॉक्टर साहब कुछ पूछना चाहते हैं तो वो आपको पूछ सकें। और इसके साथ अगर डॉक्टर साहब कुछ बात कर रहे हैं, आप कॉल पर हैं, तो इंतज़ार कर लिया कीजिए, क्योंकि डॉक्टर साहब की बातें भी बहुत अहम होती हैं। हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, उनसे बात कर दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से और क्या पूछना चाहते हैं, बताइए। जी मैं बात कर रहा हूँ आफाक अहमद सिद्दीकी फ्रॉम कराची। ठीक है, मसला बताइए। मैं डॉक्टर साहब अपने बात बेटे करेंगे। बेटे के हवाले से बात करना चाहता हूँ। जी डॉक्टर साहब बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम जी, आप सर। खैरियत से? जी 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 मेरा नाम आफाक अहमद सिद्दीकी है। जी जी आफाक साहब। जी मेरा बेटा है, उसका नाम है जोहान अहमद सिद्दीकी। ठीक है। ठीक है, वो असल में रात में नींद में डर भी जाता है और चिड़चिड़ापन बहुत ज्यादा हो गया उसको, जिद्दी भी बहुत ज्यादा हो गया है। रात भर उठता है, परेशान करता है कि जी बाहर चलें, फिर बाहर। जोहान की उम्र कितनी है? ये 2.5 से पौने 3 साल। अच्छा, जोहान की वालदा साहिबा जो नौरीन है, जी जी, उनकी वालदा का नाम क्या है? उनके वालदा का नाम है ताहिरा खातून। ताहिरा। अच्छा, ये सिलसिला जरा नौरीन हमारी बहन से मालूम कर लीजिएगा जी कि जी। क्या वो भी नींद की हालत में डरती और चौंकती थी? नहीं ऐसा कुछ नहीं था, वो मेरे बराबर में बैठी हुई है, ऐसा नहीं है। पहले जी। शादी से पहले जी जी। चौंकती थी? नहीं। चौंकने का मतलब ये होता है कि ऊपर से अपने आप को नींद की हालत में देखना, ऊपर से नीचे गिरता हुआ महसूस करना। नहीं कुछ नहीं जी नहीं। ये जोहान के साथ ही हो रहा है मामला? जी। बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला जोहान को रूहानी सेहत अता फरमाए। साय वाले मामला तो हैं, बदनज़र के भी मामला हैं, रूहानी वेलफेयर पर आइए। कुछ तावीज़ात नकूश वो दिए जाएंगे, वो इस्तेमाल कराइएगा। इंशाअल्लाह ताला 2 से 4 हफ्ते में जोहान बेहतर हो जाएंगे। और आप एक काम क्या करें कि जब ये सोने के लिए लेटते हैं तो उससे पहले इनका वजू बनवा लिया कीजिए। इनको साथ बिठाकर वजू बनाना सिखाइए। ये मुकम्मल वजू कराने के बाद इनको लिटा दिया कीजिए। ये कंटिन्यू करवाइए इनको। इस अमल से क्या होगा, ये ना डरेंगे, ना चौंकेंगे, ना जिद करेंगे। ये करके देखिए, इंशाल्लाह 7-8 हफ्तों में आपको रिजल्ट आ जाएगा। जी हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, वहीद कराची से, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वहीद। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। जी जनाब क्या पूछना चाहते हैं, डॉक्टर साहब से बात कीजिए। जी अब्दुल वहीद नाम है आपका? जी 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 सर, मेरे सर में दर्द रहता है सर। अच्छा, सर में दर्द। आपकी शादी हो गई? जी। अच्छा, कहीं वो हमारी भाभी की वजह से तो सर में दर्द नहीं होता आपको? नहीं, मेरे बचपन से होता है सर में दर्द, और अब बहुत ज्यादा होता है। अच्छा, अभी आपकी उम्र क्या है? 55 है? मेरी 39 साल की उम्र है। अच्छा, अभी 55 के नहीं हुए आप? नहीं, अच्छा, 39। बचपन में कितनी उम्र से आपको सर में दर्द रहता है? जब से याद है 7 साल 8 साल से है, याद के होता है। आपने अपनी आईज टेस्ट कराई थी, आंखें टेस्ट कराई थी? जी जी करवाइए, कोई वीकनेस इतनी नहीं बताई। अच्छा चले। ना कोई ग्लासेस का, डॉक्टर साहब ने कोई ग्लासेस का भी नहीं बताया। अच्छा, बहुत शुक्रिया अब्दुल वहीद साहब। अल्लाह ताला आपको सेहत कामिला अजर अता फरमाए, सर का दर्द जल्द से जल्द आराम हो जाए। सर दर्द की दवा भी अल्हम्दुलिल्लाह तिब्बे नबी में है, वो अगर आप आना चाहें हमारे पास आ जाइए। कुछ नकूश भी देंगे आपको, वजीफ़ा भी बताएंगे, इंशाल्लाह आप बेहतर हो जाएंगे। थोड़ा सा पुराना हो गया इधर, तो
मैं अपने नाज़रीन को ये भी बता दूं कि आधे सर का दर्द जो कहलाता है माइग्रेन, उसका भी इलाज हमारे यहाँ है अल्हम्दुलिल्लाह। सर दर्द पे याद आ गया, बहुत लोग परेशान होते हैं, डॉक्टर साहब कहते हैं पूरी जिंदगी जो है ना सही नहीं होगा और ये लाइलाज है। लाइलाज कोई बीमारी नहीं है। मैं आपको हल्फिया ये बोलता हूँ कि लाइलाज कोई बीमारी नहीं है, हर बीमारी का इलाज है। अब रिसर्च वहां तक नहीं पहुंची वो अलग बात है, लेकिन हर बीमारी का इलाज है। जैसे आधे सर का दर्द, इसको लाइलाज बोलते हैं लोग, जबकि नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे रिकॉर्ड पर मौजूद है। रूहानी वेलफेयर पर ऐसे काफ़ी लोग आए जो माइग्रेन के दर्द में मुब्तला थे, आधे सर में दर्द होता था उनके शदीद। अल्हम्दुलिल्लाह रूबा सेहत है, वो बिल्कुल सेहतियाब है। तो उनको हम दुआ भी देते हैं और दवा भी देते हैं। और जहाँ दुआ और दवा काम किया जाता है इस उन्वान पर कि जहाँ दुआ भी मिल रही है और दवा भी साथ में दी जा रही है, तो यकीनन 100% वहाँ फ़ायदा होता है इंशाल्लाह। जी। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद हैं, सलीम कराची से, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सलीम। हेलो जी, वालेकुम अस्सलाम जी, बात कीजिए डॉक्टर साहब से। जी सलीम साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं आप? मालूम कर नहीं, आपकी आवाज़ नहीं आ रही हमें। सलीम साहब सिग्नल ड्रॉप हो गए, माजरत चाहते हैं। आप इन टेलीफोन नंबर पर रब्ता कर लीजिए जो आपकी टीवी स्क्रीन पर आ रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला आपका मुफस्सल जवाब दे दिया जाएगा। ठीक है डॉक्टर साहब, जैसे अभी आपने इन कॉलर को बताया तो जो अपने बच्चे के बारे में पूछ रहे थे, तो बच्चों की हिफाजत के लिए भी तो नकूश बनते हैं ना गले में डालने हमारे वाले, जो उस इसमें बारे आजम में वाला क्या है? लॉकेट दिया जाता है। अच्छा, लॉकेट फॉर्म में हमने इसलिए बना लिया है कि लोग बच्चे पहनने में वालिदैन आसानी से डर के पहन तो लेते हैं जी। फिर उतार के छुपा देते हैं। अच्छा, अब लॉकेट इतना खूबसूरत होता है, बच्चों को शौक होता है, बेटियों बच्चियों को शौक होता है पहनने का लॉकेट, तो लॉकेट फॉर्म में बनाया हुआ है हमने। अच्छा सही। आप उसको पहन लें, नजर बद से महफूज, बदअसरात से महफूज, बदअमलियात से, हासिदीन की नजरों से महफूज, अच्छा और तालीमी मामलात में कामयाबियां हो। अच्छा माशाल्लाह। इतने फवायद हासिल हो जाते हैं उसको एक लॉकेट को पहनने से। वो इसमें आजम वाला लॉकेट है, उसमें भी मौकिल है। सही। हाँ, उसमें भी मौकिल होता है। तो मैं तितरों ने मलूमाइल है, ये मौकिलों के नाम है। जी डॉक्टर साहब हम एक कॉलर है। हाँ जी, हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, आपसे बात करनी। जी बिल्कुल, हकीम साहब से बात कीजिए। ये हकीम साहब। जी मेरी बहन अस्सलाम वालेकुम। ये बेटी के बिजनेस की बात करनी है। अच्छा बेटी का नाम बताइए। बेटी का नाम बताइए। सिग्नल प्रॉब्लम, सिग्नल प्रॉब्लम, सिग्नल प्रॉब्लम लाइन हो रहा ड्रॉप हो गई। है। बहुत माजरत चाहते हैं मेरी बहन। आप जो भी कोई हैं आपकी साहबजादी, अल्लाह ताला उनका रिश्तों के मामला जल्द से जल्द हल हो जाए, जो समझ में हमारे बात आई है। देखिए परेशान ना हो, ये टेलीफोन नंबर जो है ना आपकी सहूलत के लिए मेट्रो टीवी जो है स्क्रीन पर लगाता है। ये इन टेलीफोन नंबर पर आधे घंटे बाद, 1 घंटे बाद आप कॉल कर लीजिए। अभी क्योंकि कॉल्स पे बहुत ज़्यादा लोड है तो कॉलों में मिक्सिंग हो रही है, तो हम तक आपकी आवाज़ नहीं पहुंच पा रही। और अक्सर लोग हमसे शिकायत करते हैं कि डॉक्टर साहब मुबशिर भाई जब आपका प्रोग्राम आ रहा होता है हमें कॉल नहीं मिल पा रही होती, तो कॉलों का लोड होता है। आधे घंटे बाद इन टेलीफोन नंबर पर रब्ता कर लीजिएगा, हम मुफस्सल आपको जवाब दे देंगे इंशाल्लाह। ठीक है, हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी जनाब, आपका हमारी आवाज आ रही है? जी आ रही है। पहले तो टीवी का वॉल्यूम बंद कीजिए क्योंकि हमें अपनी आवाज आपके टीवी से सुनाई दे रही है। पहले टीवी का वॉल्यूम बंद कीजिए फिर बात कीजिए। मैंने टीवी का वॉल्यूम बंद रखा हुआ है। जी मसला बताइए। जी जी बात करें डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब मेरा जो मतलब दिमाग है ना वो बहुत कमजोर है, उसमें याददाश्त बहुत कमजोर है। अच्छा जी। आपका नाम क्या है? मेरा नाम इमरान तालिब। इमरान तालिब। और वालदा का नाम? अनवरी बेगम। उम्र क्या है आपकी? मैं 32। शादी हो गई? जी डॉक्टर साहब। ठीक है मेरे भाई इमरान, दिमागी कमजोरी आप बता रहे हैं अपनी, ठीक है? जी दिमागी कमजोरी है। ठीक, कराची में रहते हैं इमरान? जी कराची में रहता हूँ।
ٹھیک ہے, بہت شکریہ عمران. پروگرام رہنمائی میں کال کر کے آپ نے اپنے مسئلہ دماغی کمزوری کے حوالے سے ہمیں بتایا. آپ ایک کام کریں, 1 پاؤ بادام لے لیں. بادام کڑوے نہ ہو, چکھ لیجئے گا. 1 پاؤ لے لیجیے, 250 گرام. ان تمام بادام پر آپ پڑھیں گے یا اللہ یا قویو 182 مرتبہ, 182 ٹائم, اول آخر 3 مرتبہ دوسری کے ساتھ, اور اس کو جار میں بند کر کے رکھ لیں. 5 بادام رات میں پانی میں بھگوئیں گے, ڈھانپ دیں گے اس پانی کو. صبح پانی سے نکال کے نہار منہ اچھی طریقے سے چبائیے, اتنا چبائیے کہ وہ پیسٹ بن جائے, اور اس کے اوپر آپ پی لیں آدھا گلاس نیم گرم دودھ. یہ عمل آپ 1 پاؤ بادام پر کر لیں, اور اسی دوران بالمشافہہ ملاقات کیجئے. تیر بہدف نقش ہمارے پاس موجود ہے دماغ کی کمزوری کے لیے, اور تیر بہدف دعویٰ موجود ہے طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو آپ یہ یہاں آ جائیے گا ہمارے پاس روحانی ویلفیئر پر. یہ ایڈریس بھی آپ کی ٹی وی اسکرین پر آ رہا ہے, ٹیلی فون نمبر بھی ٹی وی اسکرین پر آ رہے ہیں. تو وہاں آ کے ملاقات کیجئے گا, مکمل روحانی علاج کرا لیجئے گا. کچھ ہم پرہیز بھی بتائیں گے آپ کو, کچھ احتیاطیں بتائیں گے آپ کو. انشاءاللہ آپ کی میموری ایسی ہو جائے گی جیسے کمپیوٹر کی میموری ہوتی ہے. اچھا ماشاءاللہ, تو انشاءاللہ اچھی ہو جائے گی, آپ فکر ہی نہیں کیجئے. ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے صابرہ, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم صابرہ. ہیلو جی صابرہ, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ میرے خیال سے ہماری آواز نہیں جا رہی ان کو. ٹھیک ہے صابرہ میری پیاری بہن, آپ نے کال کی, ہم نے بڑی کوشش کی آپ سے بات کرنے کی, معذرت چاہتے ہیں کیونکہ کالز کا لوڈ آتا ہے, اور ہمارے پی سی آر میں اس وقت پورا اسٹاف بیٹھا ہوا ہے آپ کی کال لینے کے لیے, اور کالز پہ کالز آ رہی ہیں. تو کیا ہوتا ہے, لائنیں جام ہو جاتی ہیں. جب لائنیں جام ہو جاتی ہیں تو ہم تک آپ کی آواز نہیں آ رہی ہوتی. تو آپ کی سہولت کے لیے یہ میٹرو ٹی وی کا یہ میں تو کہتا ہوں اعزاز حاصل ہے میٹرو ٹی وی کو, کہ آپ کی سہولت کی پبلک سروس پروگرام ہے نا یہ. جی جی بالکل. تو آپ کی سہولت کے لیے ٹیلی فون نمبر دیے جا رہے ہیں, ان نمبر پہ رابطہ کر لیجئے. اور وہاں بھی لوڈ زیادہ ہو تو آپ آدھے گھنٹے بعد کر لیں, 1 گھنٹے بعد کر لیں. صبح 10 بجے سے محترم ناظرین یہ نمبر آن ہوتے ہیں, اور رات 10 بجے تک آن رہتے ہیں. آپ کسی وقت بھی فون کر کے اپنے مسئلے کا حل معلوم کر سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہمیں یقین کامل ہے اس رب کی ذات پر کہ کوئی مسئلہ نہیں رہے گا, کوئی پریشانی نہیں رہے گی, کوئی بیماری نہیں رہے گی, بلکہ شفا ملے گی اللہ کی جانب سے. محنت ہماری ہوگی اور انشاءاللہ کامیابی آپ کو ملے گی انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب یہ جیسے 1-2 کالز یہ آئیں کہ بیماری بہت ہے اور کچھ ٹھیک نہیں ہو رہی ہیں, اور یہ کہ ٹیسٹ بھی ٹھیک ہیں, تو کیا ان مقاصد کے لیے بھی بیماری کو جانچنے کے لیے استخارہ کیا جاتا ہے؟ بالکل. دیکھیں بیمار اگر طویل ہو جائے نا, بیماری طویل ہو جائے, دیکھیں 3 دن تک تو یہ ہے کہ آپ دعا بھی کریں. اور یہ کالر ہے پہلے, جی کالر سے بات کر لیتے. جی السلام علیکم. ہیلو جی جناب, آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ مجھے لگتا ہے ان کو شاید ہماری آواز نہیں جا رہی, ان کی بھی نہیں آ رہی. چلیں جی. تو ہم یہ عرض کر رہے تھے کہ جب دیکھیں نا کہ 1-2 ڈاکٹر تبدیل کر لیے, 1-2 حکیم تبدیل کر لیے اور شفا نہیں مل رہی, تو فوری طور پہ استخارہ کریں. اچھا. یا کروائیں. اس طرح نہیں کریں کہ کوئی بھی عمر شمہ مل گیا جی 500 روپے آپ نے اس کو دیے کہ جی استخارہ کر دو. ہر ایک کا الگ الگ پروفیشنل ہوتا ہے. مؤذن حضرات مساجد کی خدمت کرتے ہیں, نمازی کی خدمت کرتے ہیں, جی جی ٹھیک ہے نا, اذانیں دیتے ہیں بیچارے, ان کا بڑا مقام ہے. لیکن ان کو آپ نے 500, اکثر ہمیں پتہ آتے ہیں جی ہم نے مؤذن صاحب سے استخارہ کرا لیا تھا اور شادی ہو گئی اور اس کے بعد 2 مہینے میں طلاق ہو گئی. اللہ اکبر. یہ کیسا استخارہ ہوا؟ صحیح بالکل. جب ناموں کی راس میں دیکھنا پڑتا ہے, ناموں کی میچنگ دیکھنی پڑتی ہے, اسٹار کی میچنگ دیکھنی پڑتی ہے, استخارے کی رپورٹ لینی پڑتی ہے. خدا نہ خاصہ دونوں لڑکے یا لڑکی میں کوئی گڑبڑ ہوتی ہے تو اس کو وہیں کے وہیں درست کر دیا جاتا ہے. اچھا. تاکہ زندگی کامیاب گزر جائے, ماشاءاللہ سبحان اللہ, اچھی گزرے. تو اس طرح کے معاملات ہیں. یا کوئی پنجہ والا بورڈ دیکھ لیا, کھوپڑی لگی ہوئی اس میں مردے کی, اللہ وہاں پہنچ گیا جی استخارہ کر دو. انہوں نے تو پیسے لینے, جی جی بالکل, تو دکانیں, ان کو آپ سے کیا قرض. صحیح بات. دوسرے دن انہوں نے بلایا کہ ہاں اوکے,
صحیح. پھر مسئلے کھڑے ہو گئے. تو استخارہ خود کریں, نہیں کر سکتے تو علم رکھنے والے کو ڈھونڈیں اچھا صحیح بالکل اور وہاں جائیں اور وہاں جا کے استخارہ کروائیں. صحیح. اور سب سے پہلے ان کا حدود و اربا دیکھیں, جہاں وہ بیٹھے ہوئے ان کا کیا ماحول ہے, اچھا وہ ماحول کیا ہے. صحیح. اب میں کیا بتاؤں لوگوں نے کیا کیا یہاں کر کے رکھا ہوا ہے. قرآن کی صورتیں پڑھتے ہیں, نشے کی حالت میں بیٹھے ہوتے یا ہیں. اللہ. استغفر اللہ. بس انتظامیہ کی کمزوری ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک بات بتائیں, جیسے بعض اوقات ہوتا ہے کہ دونوں لڑکا لڑکی بھی شادی مطلب چاہ رہے ہیں اور فیملیز بھی راضی ہیں, اور بعض اوقات ہوتا ہے استخارہ اوکے نہیں آ رہا ہوتا, اس میں بھی دیکھا ہے کہ مولوی صاحب جو ہوتے ہیں مسجد کے ان سے کہتے ہیں کوئی حل نکال دیں, کوئی طریقہ نکال دیں, کچھ کر دیں, زیادہ دن کر لیں شاید اوکے ہو جائے. تو کیا ایسے معاملات میں بھی ضد کرنے کی ضرورت ہے؟ استخارے کا حکم ہے, اچھا 3 صحیح. دن آپ کے کریں. اور اصل چیز ہوتی ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے اس سے رزلٹ حاصل کرنا. رزلٹ حاصل کر. صحیح. اب ایک سانپ ہے, سانپ کھڑی حالت میں کچھ اور اس کا رزلٹ ہے, اچھا چلتے ہوئے کچھ اور اس کا رزلٹ ہے, اللہ اکبر. کنڈلی مار کے بیٹھا ہوا اس کا کچھ اور رزلٹ ہے. تو یہ سب چیزیں دیکھنی تو پڑتی بڑا ہیں. علم کی ضرورت ہے ڈاکٹر صاحب ان معاملات میں. پروردگار کا جب حکم نہ ہو تو وہ کام نہیں کرنا چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے. آپ کے رب کی اجازت جب نہیں ہو تو اس میں ضد بازی نہیں کرنی چاہیے. میرے پاس ایسے کیس ہیں, میں آپ کو اگر کیس ان لوگوں کو لانا یہاں شروع کر دوں تو ہمارا تو پروگرام کا سارا دورانیہ پورا ٹائم ہی ان پہ لگ جائے گا. جی جی بالکل. 18 سال پہلے ہم نے منع کیا تھا اچھا کہ اس شخص سے شادی نہیں کرو آپ, اللہ اکبر. لیکن ہماری بہن نے نا نہیں بات نہیں مانی. اچھا جب نہیں مانی تو آج تک بھگت رہی ہیں. اللہ اکبر. تو جیسے ہم لوگوں کے اثرات. پردے نہیں اٹھاتے. اللہ تعالیٰ سب کے پردے قائم رکھے, آمین. اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. تو جس چیز کو منع کر دیں تو اس سے اجتناب برتنا چاہیے. اور میں یہاں آج خاص طور پر والدین اور بچوں کے حوالے سے ضرور بات کروں گا, جی جی کیونکہ میرے پاس ہمارے ادارے میں بہت ساری کمپلینٹس آ رہی ہیں. بیٹے اور بیٹیاں بہت زیادہ نافرمانی کرنے لگے ہیں والدین کی, اللہ اکبر. اور ایسے حد تک آگے گزر جاتے ہیں جہاں سے واپسی ناممکن ہوتی ہے. تو للہ اپنے والدین کی قدر کریں. یہ آپ کے لیے ایک تو آپ پہ آپ کے بڑے محسن نہیں ہیں کہ آپ کو پیدا کیا, آپ کو پالا پوسا, اور اس کے بعد آپ جوان ہوئے, اور جوان ہونے کے وقت جب آپ کے والدین پیرنٹس بوڑھے ہو گئے تو آپ ان کو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتے. سب کی اہمیت اپنی جگہ, لیکن ماں باپ سے بڑھ کر کسی کی کوئی اہمیت نہیں ہے. میں ان مشائخ سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ خدا را ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتا ہوں کہ یہ نوٹنکیاں بند کریں, یہ اپنے ہاتھ پاؤں کو چموانا بند کریں, اور بچوں کی اصلاح کریں, ورنہ رب ہمارا اور آپ کا پکڑے گا یہاں سے روز محشر. کہ اپنے پاؤں چمواتے تھے, اپنے ہاتھ چمواتے تھے, آپ یہ درس دیتے تھے, یہ تعلیم دیتے تھے کہ اپنے ماں باپ کو جا کے چومو, ان سے نیچی آواز میں بات کرو. یہاں تو والدین پہ ہاتھ اڑا دیتے, اور جناب پیر صاحب چکتا مکتا بیٹھے ہوئے بابا جی, ان کے ہاتھ بھی چومے جا رہے ہیں, ان کو نذرانے بھی دیے جا رہے ہیں, ان کو پان بھی پیش کیے جا رہے ہیں, ان کے لیے چڑھاوے چڑھائے جا رہے ہیں. اور ماں باپ 2 وقت اور 1 وقت فاقے سے گزار رہے ہیں. میرے پاس بہت ساری کمپلینٹ آ چکی ہیں یہ مختلف علاقوں سے, نہ صرف کراچی سے بلکہ پاکستان کے مختلف شہروں سے کمپلینٹ ہیں کہ ہمارا بیٹا ہماری بیٹی فلاں بابا کے پیچھے لگ گئے اور گھر میں یہ حال ہے. اگر ہم کچھ کہتے ہیں تو ان کو جھڑک دیتے ہیں, گالی تک بک دیتے ہیں. اللہ استغفر اللہ. اپنے لیے جہنم کے راستے کھول رہے ہیں, جنت کے دروازوں کو بند کر رہے ہیں ایسے بچے. ماں للہ اگر خانقاہوں میں لوگ جاتے ہیں تربیت حاصل کرنے کے لیے, تو ان کو تربیت دیں. اپنی میں کیا بولوں, اپنی خود نمائیاں نہیں ان کو سکھائیں, اور نہ ڈرائیں. آپ کچھ نہیں کر سکتے. لوگوں ڈرا کے جو نا, میں کیا بتاؤں, پاکھنڈی بابوں نے ڈرا کے لوگوں کو رکھ رکھا ہے. کسی کو کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب تک
آپ کا رب آپ کے لیے کچھ نہیں کرے گا، آپ کو کوئی دنیا کی طاقت نہیں ہلا سکتی۔ صحیح۔ اس کی مثال زندہ و جاوید مبشر عالم بیٹھا ہوا ہے یہاں، کیا کچھ نہیں ہوا ہے ان 20 سالوں میں ہمارے ساتھ؟ کچھ نہیں کر سکے، کچھ بھی نہیں کر سکتے، کچھ نہیں کر سکتا۔ اپنے رب کو راضی کریں، رب جب راضی ہوگا جب آپ کے ماں باپ راضی ہوں گے، آپ کے والدین پیرنٹس راضی ہوں گے آپ سے، جب جا کے آپ کا رب آپ سے راضی ہوگا، رسول اللہ بھی راضی ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ بے شک انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، آپ کا اور ہمارا پسندیدہ سیگمنٹ باورچی خانہ آدھا دواخانہ، اپنا پیپر اور پین لے کے بیٹھ جائیے، ڈاکٹر صاحب سے سوال کرتے ہیں۔ آج کل کے جو ماحول بھی ہے، یہ باہر سے ہمارے سے بہت زیادہ سوال کیے جاتے ہیں۔ وائرل بخار ڈاکٹر صاحب آج کل بہت پھیلا ہوا ہے، اپنے کچن سے کیسے ٹریٹ کیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ شافی اللہ کافی۔ تمام مریضوں کے لیے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحتیاب کرے۔ اس وقت پورے پاکستان میں وائرل انفیکشن بہت زیادہ ہے، بخار بہت ایک دم تیزی سے بڑھتا ہے، بچوں کو بھی بڑوں کو بھی۔ تو یہ آپ لے لیں، گھر میں رکھی ہوتی کالی مرچ، کالی مرچ لے لیجئے 20 گرام، اور سنا مکی یہ مل جائے گی آپ کو پنساری کی دکان سے 50 گرام۔ ان دونوں کا پاؤڈر کر لیجئے۔ چھوٹے بچے ہیں تو 1/4 ٹی سپون، چائے کا 1/4 چمچہ ٹی سپون چھوٹا والا، بڑے ہیں 1/2 ٹی سپون، اور زیادہ بڑے ہیں یعنی کہ 24-25 سال 30 سال کی لگ بھگ عمر ہے، 40 سال، تو وہ 1 ٹی سپون لے لیں صبح شام۔ انشاءاللہ تعالی 48 گھنٹے میں وائرل انفیکشن مکمل درست انشاءاللہ تعالی۔ ڈاکٹر صاحب اگلا سوال بھی موسم کے حوالے سے، سردی میں چیسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے تو یہ کیسے کچن سے ٹریٹ کیا جاتا ہے؟ دیکھیں جی، گھر میں رکھا ہوتا ہے اجوائن، اجوائن 10 گرام لے لیجئے گا، اور پودینہ لے لیں ڈرائی، سوکھا ہوا پودینہ مل جاتا ہے پنساری سے، ورنہ گھر میں سکھا لیجئے پودینے کو۔ پودینہ 2 قسم کا ہوتا ہے ناظرین، ایک پہاڑی پودینہ ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے جناب چائنا والا بڑی پتی کا۔ چھوٹی پتی والا جو پودینہ ہے وہ لے لیجئے گا 20 گرام، ادرک لے لیجئے 40 گرام، اور ان تمام یہ تمام ڈرائی لیں گے، ادرک بھی ڈرائی لیں گے خشک، اور پودینہ بھی ڈرائی ہوگا، اور جناب اجوائن تو ہوتی ڈرائی ہے، تو ان تینوں کا صفو بنا لیجئے، اور 1 عدد چمچہ شہد، خالص شہد لیجئے گا، اس میں 1 چٹکی اس کو ملائیے اور وہ کھانا شروع کر دیے۔ بچے ہیں تو آدھا ٹی اسپون۔ تو جتنا بھی سردیوں کی وجہ سے چیسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے، سینے میں بلغم جم جاتا ہے، سینے سے کھڑ کھڑ کی آواز آنے لگتی ہے، کھانسی شدید ہونے لگتی ہے، بہتر سکون مل جائے گا 2 ڈوز میں ہی۔ صبح شام لینا شروع کر دیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ 12 گھنٹے میں آرام ملے گا، اور کنٹینیو کر لیجئے گا اس کو 5 سے 7 دن تک، مکمل چیسٹ انفیکشن بہتر ہو جاتا ہے، اور کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی نہیں ہے، بہترین، نو سائیڈ ایفیکٹ۔ ہم جو ہے یہ طب نبوی کے اصول کے مطابق آپ کے کچن سے رکھی ہوئی چیزوں کو بتا دیتے ہیں کہ کیا کیا یہ بہترین چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں۔ ٹھیک ہے، ہو گیا ڈاکٹر صاحب اس کا جواب؟ جی بالکل۔ جی تیسرا سوال ہے ڈاکٹر صاحب، سردی میں جو خواتین کے خاص کر یا سب کے ہاتھ پاؤں بہت زیادہ پھٹ جاتے ہیں تو کچن سے کیسے ٹریٹ کیا جا سکتا ہے؟ اچھا، یہ آپ کو یاد آ گیا، سب کے ہی پھٹ جاتے ہیں، صرف خواتین کے نہیں پھٹتے۔ خواتین کی اسکن جو ہوتی ہے وہ انتہائی نرم و نازک ہوتی ہے، نرم و نازک ہوتی ہے، تو وہ احتیاط تو کرتی نہیں ہے، کچن میں کھڑی ہیں تو کھڑی ہیں، صحیح نہ کام کر رہی ہیں تو لگی ہوئی، کوئی احتیاط نہیں کرتی، اکثر ایڑیاں پھٹ جاتی ہیں، ہاتھ پھٹ جاتے ہیں، پھر اتنا زیادہ پھٹ جاتے ہیں کہ اس کے اندر سے بلڈ رسنے لگتا ہے۔ یقین کریں انتہائی شدید تکلیف ہوتی ہے خواتین کو، اور جن کی یہ ایڑیاں پھٹ جاتی ہیں۔ روغن زیتون 50 ملی لیٹر لے لیجئے، روغن زیتون۔ قسط شیریں یہ آپ کو مل جائے گا بہت آسانی سے پنساری کی دکان پر، یہ لے لیجئے آپ 10 گرام، اور جناب لے لیں ویسلین، ٹھیک ہر جگہ مل جاتی ہے ویسلین، 30 گرام لے لیجئے گا۔ اچھا، روغن زیتون اور قسط شیریں ان کو مکس کر لیجئے ویسلین کے اندر، اور جہاں جہاں متاثرہ جگہ ہیں، جہاں جہاں اسکریچ پڑ چکے ہیں، پھٹ گئی ہے، ایڑی پھٹ گئی ہے، ہاتھ پھٹ گئے ہیں، بعض اوقات گال بھی پھٹ جاتے ہیں، یہ خاص کر معصوم بچوں کے ڈرائنیس سے خشکی ہو جاتی ہے، ریڈ بھی ہو ریڈ ہو جاتے ہیں، بہت تکلیف ہو، بچے روتے ہیں، بعض اوقات بلڈ رسنے لگتا ہے، اس کے اندر خون ہلکا ہلکا سا رسنے لگتا ہے۔ آپ ان متاثرہ جگہوں پہ لگائیں، آپ دیکھیے کتنا سکون ملے گا۔
جو پھٹی ہوئی ایڑیاں ہیں, پھٹے ہوئے ہاتھ ہیں, جہاں سے اس سردی کی ڈرائنس کی وجہ سے پھٹ جاتے ہیں, وہ سارے ان کی ہیلنگ ہو جائے گی, جی جی بالکل. بھر جائیں گے وہ, اور آپ سکون سے اپنی زندگی بسر کریں گے. اور خاص کر میں ان ماؤں سے متوجہ ہوں جن کے بچے اس سال ہوئے اور ان کی پہلی سردی ہے, ان بچوں کی پہلی سردی ہے, تو وہ بہت اپنا احتیاط رکھیں. اور وہ مائیں جو فیڈ کراتی ہیں وہ تو خاص کر احتیاط کریں. جب بھی پانی میں کوئی کام کریں, برتن دھونے, ہاتھ پاؤں کچھ, تو آپ ہاتھوں اور پاؤں پر, پاؤں کے تلووں پر اور ہاتھوں پر سرسوں کا تیل مل لیں. انشاءاللہ تعالی سردی کا, نمونیا کا اٹیک آپ کے بچے کو نہیں ہوگا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائے جزاک اللہ. ہماری مخلوق خدا کی خدمت کے لیے رہنمائی دی. ناظرین کرام, ڈاکٹر شیخ مبشر عالم کے آفس پہ کال کیجئے, جانیے اپنے معاشی, معاشرتی, طبی, روحانی مسائل کا حل. میں آپ کو ایک بار پڑھ کے سنا دیتی ہوں. 0346955566, 0301 2359922, 0213-483-4242, 0213-483-4243. جوابی لفافے کے ساتھ آپ ہمیں خط لکھ سکتے ہیں PO باکس نمبر 11121 پر. ڈاکٹر صاحب سے وقت ملاقات ہے دوپہر 2 بجے سے شام 6 بجے تک, ہفتے سے لے کے جمعرات تک. اسکائپ کی ID ہے شیخ 9036, فیس بک کی ID ہے رہنمائی میٹرو 1, اور ٹویٹر کی ID ہے ڈاکٹر SM مبشر. ای میل ایڈریس ہے ہمارا روحانی welfareters@yahoo.com, اور روحانی TV ملے گا آپ کو YouTube پر. اس کے ساتھ انسٹاگرام کی ID ہے شیخ مبشر عالم, تمام اسمال لیٹر سے. ناظرین کرام, جس دن ہم آپ کے ساتھ دوپہر میں لائیو ہوتے ہیں, اسی رات 2 سے 3 آپ ہمیں ریپیٹ میں دیکھ سکتے ہیں یہ پروگرام. اپنے پسندیدہ پروگرام رہنمائی سے ہمارے مہمان ڈاکٹر شیخ مبشر عالم اور اپنی میزبان ڈاکٹر سعدیہ معین کو اجازت دیجیے. اللہ نے چاہا زندگی رہی, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.